This news is brought to you by Hotel CS2, where quality rules. نیشنل کانفرنس نے کشمیر میں عام شہریوں کی ہلاکت کے خلاف آج نور آباد کلگام میں احتجاج کیا. نیشنل کانفرنس کی سابقہ وزیر سکینہ یتو نے فورسز کی طرف سے زیادتیوں اور عام شہریوں پر گولیاں چلانے پر اظہار افسوس کرتے ہوئے کہا کہ عام شہریوں کی ہلاکت میں حکومت براہ راست ذمہ دار ہے. تو سرکار تو گراؤنڈ لیول سے بالکل بے خبر ہے, کچھ بھی نہیں ان کو پتا ہے کہ گراؤنڈ میں کیا ہو رہا ہے. تو مجھے لگتا ہے اس چیز کو بند کرنا چاہیے, کیونکہ کافی قتل عام ہوا ہے پچھلے ایک سال سے, یہ کچھ چل رہا ہے. آپ چاہے بچوں کی بات کریں, کالجز کی بات کریں, آپ اسٹوڈنٹس کو نہیں پروٹیکٹ کر پا رہے ہو, عام شہری کو نہیں پروٹیکٹ کر پا رہے ہو, تو سرکار کو جاگ جانا چاہیے. سکینہ یتو کے ہمراہ نیشنل کانفرنس کے سینکڑوں ورکران نے کشمیر مسئلے پر بات چیت کے آغاز پر زور دیا. کشمیر پریس سروس, سری نگر. دس نیوز از برٹ ٹو یو بائی ہوٹل سی ایس 2, ویئر کوالٹی رولز. Contact Hotel CS2, Salwar Bagh, Srinagar, Kashmir. Phone number 0194246850024685501. Reservation at Hotel CS2. Log on www.hotelcs2.com.